ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیہ سے متعلق اللہ کی توفیق، اللہ کے فضل و احسان سے 2.5 سال سے ہم لوگ یہ پڑھتے پڑھاتے آ رہے ہیں، لیکن آج سے کم و بیش ایک 7-8 سال قبل، کم و بیش 2011-12 کے آس پاس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی کم و بیش ہم لوگوں نے یعنی 34 اسماء حسنہ اور کچھ قواعد کے ساتھ ہم لوگوں نے پڑھا تھا. بہرحال وہ چیز مسجل نہیں ہے، ریکارڈ میں نہیں ہے، تو مجھے بالضبط یاد نہیں آ رہا ہے کہ کس تاریخ کو تھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک عظیم نام الباری سے متعلق بھی ہم لوگ پڑھے تھے. تو کچھ چیزیں میرے پاس پہلے سے لکھی ہوئی تھیں اور کچھ چیزیں زائد کر کے میں چاہ رہا تھا کہ چونکہ ایک چیز ضائع ہونے جا رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک عظیم نام الباری سے متعلق آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہ بات آپ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو بھی اللہ کے جو بھی نام ہیں اسماء حسنہ سب توقیفیہ ہیں، یعنی یہ کتاب و سنت سے نصوص سے ثابت ہونا ضروری ہے، قرآن سے اور احادیث صحیحہ سے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہم کوئی بھی نام قرآن مجید میں تو ہے ہی، احادیث کی اگر بات کرتے ہیں تو اگر صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہم اسے شمار نہیں کریں گے، ہم اس کے مکلف نہیں ہیں، کیونکہ یہ ایک توقیفی مسئلہ ہے. ایک بات ہم لوگوں نے بارہا کہا ہے، آج بھی کیونکہ اس سے متعلق ہے تو بات کہیں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو بھی اسم ہے اس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت بھی بنتی ہے، کیونکہ جس طرح سے ہم ایک انسان ہیں، انسان کا کبھی نام رکھا جاتا ہے جمیل، اس جمال سے وہ متصف ہو ضروری نہیں ہے. کسی شخص کا نام ہم کسی طرح کا بھی جو رکھتے ہیں، یعنی ہم علیم کسی کا نام رکھ سکتے ہیں، رازق کسی کا نام ہو سکتا ہے، تو کیا وہ اس کا وصف بھی ہونا ضروری ہے کہ وہ اس نام کے ساتھ وہ اس کا معنی بھی اس کے اندر ہو؟ کوئی ضروری نہیں. ایک شخص انسان سرے سے نرا جاہل ہو سکتا ہے، خالص جاہل ہو سکتا ہے، اس کا نام اس کے گھر والوں نے علیم رکھا ہوگا، ایسے ہو سکتا ہے. ایک شخص غصے میں بالکل بفر جاتا ہوگا، بالکل جو ہے یعنی بے قابو ہو جاتا ہوگا، حلیم نام اس کا رکھ سکتے ہیں. ایسا کوئی ضروری نہیں کہ وہ نام کا معنی بھی اس کی زندگی میں بترجہ عدم موجود ہو، کوئی ضروری نہیں. لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک نام ہو، جیسے کہ یعنی قدیم زمانے میں معطلہ وغیرہ نے کہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ ہم صرف نام تسلیم کریں گے، اس کے معانی نہیں لیں گے. سبحان اللہ، کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ علیم ہو اور علم کی صفت سے متصف نہ ہو؟ عیاذن باللہ، اللہ اکبر، کتنا عظیم جرم ہے یہ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو بھی نام ہوتا ہے، اس نام کا جو معنی ہے اس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات متصف ہے. لیکن بطور صفت کے جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کوئی صفت آتی ہے، اس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہم نام بھی مطلب بنا لیتے ہیں، ایسا نہیں کر سکتے، ایسا نہیں ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ سے اللہ کی صفات بھی بنتی ہیں، کیونکہ جو نام اللہ کے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متصف بھی ہیں. لیکن ان ناموں کے علاوہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اور بھی صفات ہیں، ان صفات کو رکھ کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہم ایک اسم کے طور پر بھی ہم ذکر کریں گے، اور اس سے تعبد والی بات جو آتی ہے، یعنی جیسے ہم کہیں گے کہ عبد الجائی الوجہ ربک والملک صفا صفا، یا عبد الوجہ عبد الید، ایسے نہیں. صفات یعنی کا دائرہ بہت بڑا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ سے. تو کہنا یہ چاہ رہا تھا میں کہ ہم جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو عظیم نام پڑھنے جا رہے ہیں الباری، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جہاں اسم ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے متصف ہے، یہی اہل السنہ کا عقیدہ ہے. میں سمجھتا ہوں بات واضح ہو گئی ہوگی. آج انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عظیم نام الباری سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. یہ جو نام ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قرآن مجید میں
تین جگہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. ایک سورۃ الحشر میں جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کئی ایک نام سلسلہ وار بغیر عطف کے اللہ نے بیان فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کہا هو اللہ الخالق البارئ المصور لہ الاسماء الحسنی الباری، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. قرآن مجید کی جو سب سے طویل سورت ہے سورۃ البقرہ، اس میں موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بہت ہی طول کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ. اب ہم آگے انشاءاللہ پیش کریں گے کہ موسیٰ علیہ السلام کی زبانی فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ ہی کیوں، فَتُوبُوا إِلَى خَالِقِكُمْ کیوں نہیں کہا آپ نے، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اور کوئی اور اس فتوبو الی الہیکم کیوں نہیں کہا آپ نے، فتوبو الی بارئیکم ہی کیوں کہا، وہ اس کی خاص توجہ انشاءاللہ ہم آنے والے درس میں کریں گے انشاءاللہ. آج اس کا ایک تعارف کروائیں گے الباری کا معنی وغیرہ سے انشاءاللہ. تو اس آیت کریمہ ہی میں دو مقام پر ہیں، فتوبو الی بارئیکم فقتلوا انفسکم ذالکم خیر لکم عند بارئیکم ذالکم خیر لکم عند بارئیکم فتاب علیکم انہ ہو التواب الرحیم. سورۃ البقرہ کی اس آیت کریمہ میں ایک ہی آیت میں دو مرتبہ، اور سورۃ الحشر کی آخری آیت کریمہ میں ایک مرتبہ. تو قرآن مجید میں تین مقام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ اسم وارد ہوا ہے. احادیث مبارکہ میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ جو اسم کس معنی میں آیا ہے میں آگے بتلاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. اس سے قبل ہم یہ بھی معلوم کر لیتے ہیں کہ عربی زبان میں الباری جو البرء سے جو یہ مشتق ہے اس کا کیا معنی ہم پہلے جان لیتے ہیں، یعنی اس کا معنی الباری کا معنی کیا ہے وہ نہیں بتلا رہا ہوں میں آپ کو، وہ البرء سے ہی یہ مشتق ہے، تو پہلے ہم اس کا معنی جان لیں. عربی زبان میں جو قدیم معاجم ہیں معجم تہذیب اللغہ جمہرۃ اللغہ یا ان کو رکھ کر کے جو کتاب ترتیب دی گئی ہے لسان العرب یا جو ہے جو بھی اس طرح کے قوامیس ہیں ہمارے پاس جو متداول ہیں، آپ دیکھیں گے کہ اس میں جو معانی بتلائی گئی ہیں، یعنی بری آ کا معنی آتا ہے یعنی برا آ کا، یعنی اے تخلص تخلص تنزہ تباعدہ، یہی اس کے معنی آتے ہیں، یعنی کوئی شخص کسی چیز سے یعنی بالکل بیزارگی اختیار کر لیتا ہے، دوری اختیار کر لیتا ہے، یعنی ایک وصف اور دوسرا وصف جدا جدا ہو جاتے ہیں، کسی دو وصف کا آپس میں الگ الگ ہو جانا، دونوں میں نمایاں پہلو نظر آنا، یہ اس کا بنیادی معنی ہے. کیسے میں آگے بتلاؤں گا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب الباری کہتے ہیں تو اس کے اندر یہ معنی کیسا آتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتلاؤں گا انشاءاللہ. اور عمومی طور پر یہ جو لفظ استعمال ہوتا ہے یعنی خلا من العیب والتہمتی والمذمہ خلص تخلص وتنزہ، اس طرح کے معنی آتے ہیں، یعنی کسی عیب سے کسی نقص سے اس وصف سے اپنے آپ کو الگ کر لینا. آگے آیت میں آپ کو سنا ہوگا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. تو اس کے اندر بنیادی معنی آتی ہیں، جیسے یہ عربی زبان میں آتا ہے یعنی براءۃ من المرض، یعنی مرض سے میں بالکل چھٹکارا حاصل کر لیا. برئت من الدین، جو قرض میرے اوپر تھا میں نے اسے چھٹکارا حاصل کر لیا، یعنی جو چیز مجھ سے متصف تھی دو چیزیں الگ الگ ہو چکی ہیں. یہ اس کا بنیادی معنی ہے استعمال کے طور پر. قرآن مجید میں بھی دیکھیے آپ جو آیتیں میں آپ کو پڑھ کر کے سناؤں گا اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، بس لفظ کی پہچان اور لفظ کا معنی بتلانے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا کہ وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا فَقَدْ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. تو بریئن ہم عام طور پر اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں کہ میں اس چیز سے بری ہوں، یعنی اس وصف سے میں علیحدہ ہوں، یہ وصف مجھ میں نہیں ہے، اس نقص سے میں پاک ہوں، اس سے میں منزہ ہوں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے دو بدرجہ اولا. تو یہ اب دیکھیں ایک اور آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب کے اواخر میں بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا وکان عند اللہ وجیہا. موسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں جو حدیث مبارکہ آتی ہے صحیح بخاری کی کتاب احادیث الانبیاء کی، کہ موسیٰ علیہ السلام بہت ہی ساتر رہا کرتے تھے اور جو ہے جسم کو ہمیشہ چھپا کر ہی رکھا کرتے تھے، اس وقت بھی جب انسان کو ضرورتاً کچھ حصہ یعنی مطلب اس کی صدر پوشی کرنی پڑتی ہے، ایسے وقت میں بھی آپ جو ہے بالکل ہی ساتر رہا کرتے تھے. ان کی قوم کے لوگوں نے سمجھا، بنی اسرائیل نے، یعنی کہ آپ
کو جسمانی طور پر کچھ عارضہ ہے جس کی وجہ سے آپ چھپانا چاہتے ہیں اور علیحدگی اختیار کرتے ہیں. ایک بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو بری کیا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے علیحدہ ہو کر کے غسل فرما رہے تھے اور کپڑوں کو ایک پتھر پر رکھا آپ نے. دیکھیں ایک قصہ ہے جو ایک نبی سے متعلق ہے, نہایت محترم اور بہت ہی مطلب نازک ترین چیز ہوتی ہے جب نبی سے متعلق کسی طرح کی گفتگو ہو. تو یہ ایک ایسی چیز ہے, موسیٰ علیہ السلام کا ایک وہ ایک عمل تھا جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو بے عیب اور نقص سے جو منزہ تھے آپ, وہ اللہ نے آپ کے سامنے لوگوں کے سامنے رکھا. تو اللہ نے فرمایا فبرأہ اللہ مما قالوا. قرآن میں حدیث مبارکہ میں ایسی ہی ہے کہ اس واقعے کے تحت ہی وہ آیت کریمہ ہے کہ اللہ نے آپ کو بری کیا, آپ کو یعنی اس وصف سے اس نقص سے اللہ نے پاک کر کے بتلایا آپ کو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں قرآن مجید میں تو کئی جگہ پر ہے کہ آپ نے اپنی قوم بلکہ خصوصی طور پر ان کے والد جو تھے ان سے آپ نے جو علیحدگی اختیار کی, بیزارگی کا اظہار فرمایا, برات آپ نے بیان فرمائی. اللہ رب العالمین نے سورہ زخرف میں بیان فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ. تو یہ الفاظ جو ہم بکثرت سنتے ہیں, اردو زبان میں بھی ہم برات کا لفظ استعمال کرتے ہیں, براءت من اللہ و رسولی, عمومی طور پر ان کے اندر یہی معنی ہیں. بہرحال یہ ہے, آپ ایک حدیث مبارکہ بھی سن لیجئے صحیح مسلم میں کتاب السلام, بعض نسخوں میں کتاب السلام جو ہے اسی کے کچھ مباحث طب سے متعلق ہیں, تو طبابت کا جو پہلو ہے اس کے اندر اس کی بنیاد پر بعض نسخوں میں کتاب الطب بھی علیحدہ اسی سے نکالی گئی ہے. لیکن کتاب السلام یہ جو عمومی طور پر ہمارے پاس دارالسلام کا نسخہ ہے اس میں مفصل ہے کتاب السلام, اور اسی میں طب سے متعلق بھی احادیث اسی کے اندر آ چکی ہیں. تو میں کتاب السلام بتلا رہا ہوں لیکن جو حدیث سنا رہا ہوں میں آپ کو اسی کے اندر مندرج ہے, لیکن آپ دیکھیں گے کچھ نسخوں میں کتاب الطب کے اندر ہے وہ اور کچھ نسخوں میں کتاب السلام ہی سے متعلق ہے. حدیث دیکھیے بالکل طب سے متعلق ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما ان سے جو روایت کرتے ہیں ابو الزبیر المکی رحمہ اللہ, اور ان سے ایک روایت راوی ہیں, بس ان سے متعلق بتلانے کے لیے میں سند سنا رہا ہوں. ایک راوی ہیں یعنی نام دیکھیں ہمارے سلف میں کیسے کیسے نام ہوتے تھے, جیسے ہم رکھتے ہیں عبداللہ, عبدالرحمن, ایسے جو نام رکھتے ہیں, نہیں عبد الربی ہی نام ہی ایسا تھا ان کا, عبد الربی ہی ابن سعید اس طرح کا نام. جو معروف راوی ہیں یحیی ابن سعید الانصاری, جو یحیی ابن سعید ابن قیس الانصاری, قیس صحابی رسول ہیں, تو ان کے پوتے تھے نا, انہی کے بڑے بھائی ہیں, 139 ہجری سنہ وفات ہیں ان کا, یعنی ان کا نام ہی ہے عبد الربی ہی. یہ ہمارے اس معاشرے میں رکھنا چاہیں تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا نام بلانے کے لیے, کرنے کے لیے, لکھانے کے لیے, کرنے کے لیے, لیکن ہم جو ہے کم از کم اس سے واقف ہوں کہ جو ہے ایک تنوع ہے اس کے اندر کہ عبد الربی ہی ابن سعید. تو یہ جو ہے ابو الزبیر جو محمد ابن مسلم ابن تدرس ہیں رحمہ اللہ ان سے, اور وہ جابر بن عبداللہ سے روایت کرتے ہیں رضی اللہ عنہما, وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لکل داء دواء. حدیث بہت معروف ہے لیکن میرے موضوع سے متعلق جو بات ہے وہ اس پہ دھیان دیجیے گا کہ لکل داء دواء. اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام, یہ اللہ تعالیٰ کا کس قدر عظیم احسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو بھی بیماری اتاری ہے اللہ رب العالمین نے یعنی اس کی دوا بھی اتاری ہے. ایسا اللہ نے کیا ہی نہیں ہے کہ کوئی صرف بیماری ہو, مجرد بیماری ہو اور اس کی دوا نہ ہو. سبحان اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان ہے. اس حدیث کے اندر آگے ہے کہ فَإِذَا أُصِيبَ دواء الداء براء بإذن اللہ عز وجل. جب وہ دوا جو استعمال کرتا ہے اگر اس شخص کے عین موافق ہو جائے, جیسے شہد خالص شفا ہے اس کے اندر, لیکن بہت ممکن ہے کسی فرد کے لیے وہ مضر ہو, کسی فرد کے لیے ایسا ہو سکتا ہے. تو اگر وہ جو دوا اللہ نے ہر بیماری کے لیے جو اتاری ہے, تو اگر وہ کسی کے جسمانی طور پر اس کے بالکل موافق ہو جائے تو براء یعنی کیا مطلب ہے, اتخلص یعنی اس بیماری سے اس کا چھٹکارا ہو جائے گا, یہ معنی ہے اس کا. تو بہرحال یہ اس کی معنی تھے جو میں آپ کو بتلا رہا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم الباری کہتے ہیں تو پھر اس کا کیا معنی ہوگا, اس پہ دھیان دیجئے گا. جن علماء نے قدیم زمانے سے اسماء اللہ تعالیٰ کا اہتمام کیا ہے, اس کے معانی لکھنے کا, اس کے مطالب بیان کرنے کے سلسلے میں, قدیم زمانے میں دیکھیں گے کہ تو آپ بہت زیادہ یعنی طول بیانی نہیں ہوتی تھی, بہت ہی اختصار سے کام لیتے تھے. یعنی ان کے پاس ایک باب ہوتا اور اس باب کے تحت ایک آدھ حدیث سے بات بن جاتی, تو کئی چیزیں اس میں ہو جاتی ہیں, پھر وہ ان کو رکھ کر کے معنی مفہوم بتلاتے, پھر شروحات کی بات الگ آتی ہے. قدیم زمانے میں چوتھی صدی ہجری کے علماء میں سے یعنی ابو اسحاق ابراہیم ابن السری الزجاج, جو علم دنیا میں ابو اسحاق الزجاج کے نام سے معروف ہیں, اعراب القرآن ان کی کتاب ہے, لیکن یہ بات اس میں سے نہیں ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ان کی کتاب ہے تفسیر اسماء اللہ الحسنی,
2011 का गालिबन ये दर्स जो है था मैं मुख्तसर तौर पर दिया था, तो उसमें उसी किताब के हवाले से लिखा हूँ। वो किताब जो है अभी तक कभी देखा नहीं मैं, कल रात में अलमकतबत शाहबला में देखा तो वो किताब मौजूद थी अल्हम्दुलिल्लाह एक ही जिल्द में, और जो है जो मतबू किताब है वही उसके अंदर जो है रखी गई है। तो तफसीर अस्माइल्लाहिल हुस्ना अबू इसहाक अज़ज्जाज, और ये खालिस लुगवी हैं और अहलुस सुन्ना के लुगवी हैं, ने अहलुस सुन्ना के उलमा में से हैं, और लुगत में बहुत ही मतलब बड़ा मकाम है आपका। लुगत पढ़ते वक्त भी इस बात का ध्यान दें कि एक तालिबे इल्म आगाज़ के तौर पर ऐसे ही उलमा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो, फिर जाकर के सबों से इस्तेफादा करें, अल्लाह बचाए रखे। वरना क्या होता है, कभी लुगत का जो जुनून ऐसा आता है कि आदमी उसकी पकड़ में इतना आ जाता है कि फिर वो यानी अल्लाह सुभान व तआला के सिलसिले में जो अहले सुन्नत का जो अकीदा है उन सब से वो मतलब कहीं ना कहीं बेशूरी की हालत में उसको नज़रअंदाज कर देता है। ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ होती है, ऐसे हम लोगों ने कई लोगों को देखा कदीम में भी जदीद में भी। तो ये एक चीज़ है जो अहले सुन्नत ही को जो है मतलब इसका एहतमाम करना चाहिए। तो ये अबू इसहाक अज़ज्जाज रहमहुल्लाह अहले सुन्नत के उलमा में से हैं। वो कहते हैं कि अलबरउ खलकुन अला सिफतिन, बहुत ही बारीकी के साथ आपने लिखा है, मैं आपको समझाऊँगा बिज़्निल्लाह ताला कि अलबरउ खलकुन अला सिफतिन फकुल्लु मबरूइन मखलूकुन वलैसा कुल्लु मखलूकिन मबरूअन। आप कहते हैं कि खल्क के अंदर जो माना आता है, मैं आगे बताऊंगा कि हुवल्लाहुल खालिक अलबारी अलमुसव्विर, तो अलखालिक अलबारी अलमुसव्विर, इन तीनों में ऐसा क्या दकीक फ़र्क है, मैं बताऊंगा आपको आज ही के दरस में इंशाल्लाह। तो आप ये बताना चाह रहे हैं कि खल्क जो है ना एक उमूमी माना है, उमूमी माना। खल्क के अंदर अगर बुनियादी माना देखेंगे आप तो उसके अंदर इरादे का भी माना आता है, यानी अल्लाह सुबहान व तआला के लिए जब हम खालिक कहते हैं अल खालिक यानी, तो उसके अंदर दोनों मानी आते हैं, यानी किसी चीज़ का पैदा करना भी और किसी चीज़ के पैदा करने का इरादा करना। यानी जिस तरह से हम एक खुत्ता बनाते हैं ना, घर बनाने के लिए सबसे पहले एक खुत्ता बनाते हैं, जो वो खुत्ता जो बनाते हैं और उस पर जो है मतलब हम पूरे निशानात भी बना देते हैं कहाँ क्या चीज़ बननी है, फिर जाकर के घर तैयार होता है। तो वो जो हमारा प्लान, वो जो हमारी तदबीर, वो जो हमारा इरादा जो है वो हमारे सामने, उस पर जो फिर एक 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 इमारत जो बनाई जाती है वो तो बात की चीज़ है। तो उस चीज़ के लिए भी खलक का लफ्ज़ आता है। बात वाज़ेह होगी आपको जी। तो अल्लाह सुबहान व तआला अल खालिक है, यानी यही बता रहे हैं कि अलबरउ खल्कुन अला सिफा, यानी अल खालिक से बढ़कर के अल बारी के अंदर माना आता है, अल खालिक से बढ़कर के अल खालिक अल बारी के अंदर माना आता है। तो जो भी यानी अलबारी के अंदर जो माना आता है, कोई भी मबरू का मतलब ये होता है कि अलबारी का वो हासिल है, यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने जिसको भी पैदा किया है, जैसे मिसाल के तौर पर मान लीजिए कि अल्लाह ने आसमान को पैदा किया, ज़मीन को पैदा किया, तो एक एक मखलूक है, अल्लाह ने सब मखलूक़ात को पैदा किए हैं, लेकिन अलबरउ खल्कुन अला सिफा यानी आसमान की शक्ल जब बन जाती है तो ज़मीन से दिगरगु हो जाती है, ज़मीन से मुख्तलिफ है वो। बात वाज़ेह होगी आपको, सब अल्लाह की मखलूक है, इंसान भी अल्लाह की मखलूक है, जानवर भी अल्लाह की मखलूक है, ये भी अल्लाह की मखलूक है, और जो है सब चीज़ें, दरख्त अल्लाह की मखलूक है, और जो है समंदर अल्लाह की मखलूक होने के अतबार से सब एकसा, लेकिन अलबारी के अंदर फिर वो फ़र्क आ जाता है, उसके अंदर एक सिफत जो है वो नुमाया हो जाती है कि ये किस तरह की मखलूक है, ये किस तरह की मखलूक है, ये किस तरह की मखलूक है। बात वाज़ेह होगी आपको। तो जो भी मबरू है वो मखलूक है, लेकिन हर मखलूक मबरू हो ऐसा नहीं है। अब मज़ीद मैं समझाता हूँ आपको, उसमें आपने मज़ीद ये समझाया कि अलबारी के अंदर जो माना आता है वो ये कि मुस्तकिल एक चीज़ को दूसरी चीज़ से अलग करना, यानी अल्लाह सुबहान व ताला ने आसमान को पैदा किया, अल्लाह ने ज़मीन को पैदा किया, यानी इसके अंदर ये बात आती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो सब मखलूक़ात हैं, ज़मीन मुस्तकिल एक अलग मखलूक है, और मुस्तकिल आसमान अलग मखलूक है, हवा मुस्तकिल अलग मखलूक है, समंदर मुस्तकिल अलग मखलूक है, दरख्त मुस्तकिल अलग मखलूक है, उसमें इंसान मुस्तकिल अलग मखलूक है, उसमें जितने जानवर हैं हर जानवर दूसरे जानवर से मुस्तकिल अलग मखलूक है, परिंदा अलग मखलूक है, सब अलग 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 मखलूक हैं, लेकिन मखलूक होने के अतबार से सब अल्लाह के मखलूक हैं, अर्श अल्लाह के मखलूक है, लेकिन मखलूक होने के अतबार से फिर सबकी सिफतें अलग हो जाती हैं, जो अलबारी के अंदर जो मज़ीद एग्जायद माना आता है। ये एक बात आपने कही है, लेकिन इससे भी ज़्यादा खास माना आता है अलबारी के अंदर, इससे भी ज़्यादा खास माना आता है वो ये जो अबू सआदात अलमुबारक इब्न मोहम्मद इब्न अल-असीर अल-जज़री रहमहुल्लाह ने, जो अन-निहाया फ़ी ग़रीब अल-हदीथ वल-असर के भी मुसन्निफ़ हैं, और जामिउ अल-उसूल फ़ी अहादीथ रसूल के भी मुसन्निफ़ हैं, तो जामिउ अल-उसूल फ़ी अहादीथ रसूल बहुत ही फ़नी किताब है, बहुत ही मतलब
یعنی صلاحیتوں کا منبع ہے وہ، یعنی اللہ رب العالمین نے کسی کو جو صلاحیتیں عطا کی ہیں ایک سوئی کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، پورے خطے کے ساتھ، اور بہت ہی یعنی سبحان اللہ حاضر دماغی کے ساتھ، حاضر قلبی کے ساتھ اس کو انجام دیا گیا ہے، ایسی چیز ہے وہ، آپ دیکھیں گے دنگ رہ جائیں گے، ایک معمولی بات نہیں، ایک لجنہ، ایک ٹیم جو ہے مطلب اس کو انجام دے گی تو بات بنتی ہے، مطلب ایک فرد نہیں اور بالکل نہایت نہتہ انسان جس کے ہاتھ پیر میں وہ طاقت نہیں تھی، فریش انسان، بستر پر پڑا ہوا شخص، وہ جامع الاصول فی احادیث رسول کو ترتیب دیتے ہیں، واقعتاً یہ دین ہے اللہ رب العالمین کی، اگر ہمارے بارے میں ہمارے معلومات میں ان کی زندگی نہ ہوتی تو ہم سمجھتے کہ شاید وہ کوئی شہزادے رہے ہوں گے، کوئی سربراہ رہے ہوں گے، بہت ہٹے کٹے رہے ہوں گے، بہت صحت مند رہے ہوں گے، لیکن ان کی آخری دنوں کی وہ ترتیب شدہ کتاب ہے، آپ دنگ رہ جائیں گے اس کتاب کی ترتیب کو جب آپ دیکھتے ہیں، یعنی جو کتب ستہ ہے اس میں ابن ماجہ کو خارج کر دیا ہے انہوں نے، اور موطا کو اس میں شامل کیا ہے، اور کتب ستہ اس اصطلاح کے ساتھ، اس اصول الاصول الستہ، اس کو رکھ کر کے ان سارے احادیث کو انہوں نے یعنی حروف الحجا کی ترتیب سے خیال رکھا ہے، جیسے کتاب التفسیر ہوگی تو آپ حرف التاء میں جائیں گے، آپ بات واضح ہوگی آپ کو، تو اس طرح سے یعنی سبحان اللہ، اگر آپ کو کتاب السیر دیکھنا ہے تو آپ حرف السین میں جائیں گے، آپ اس ترتیب کے ساتھ، پھر اتنا ہی نہیں اس میں بھی پھر کئی ابواب، کئی فصول جو ہے اس میں الگ سے قائم کرتے ہیں، تعجب ہوتا ہے جس آپ انہوں نے جو دقت اپنائی ہے، اللہ اکبر، سبحان اللہ، اللہ کی خاص دین ہے، اور اس وقت میں جو انہوں نے جو کیا ہوگا واقعتاً ایک بہت بڑی بات ہے، جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاص دین ہے ان کے حق میں، تو انہوں نے جو حرف الدال ہے، حرف الدال اس میں دعاؤں سے متعلق، یعنی حرف الدال جب جائیں گے اس میں آپ کو اس میں تین کتابیں ملیں گی، ایک کتاب الدعاء، ایک کتاب الدیات ملے گی اس میں، اس طرح سے، تو کتاب الدعاء جو ہے اس میں بھی آپ کو کافی فصول نظر آئیں گے، باب اول، باب دوم، یعنی دعا کیسے کرنا چاہیے، دعا کب کرنا چاہیے، اس میں ایک مستقل ہی، تو اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ، یعنی دعا میں کس طرح سے دعا کریں گے آپ، تو اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ سے دعا کرنا، تو اس کو لا کر کے جو ہے مطلب انہوں نے پھر ترتیب باندھی، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے 99 نام والی جو حدیث ہے جو صحیح بخاری کی ہے، تو اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد اتنی ہی بات ہے، اللہ کے 99 نام آتے ہیں، یہی بات ہے حدیث کے اندر، 99 نام وہ کون سے ہیں، وہ حدیث کہیں بھی صحیح نہیں ہے، رسول اللہ سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، سنن ماجہ، سنن ترمذی وغیرہ میں ایک حدیث آتی ہے، لیکن اس حدیث میں کلام ہے، مستقل ہم اس پر درس دیں گے باذن اللہ تعالی، اس حدیث کا دراسہ کرتے ہوئے، تو اس میں جو 99 ناموں کی جو فہرست آئی ہے کہاں سے آئی ہے سب دراسہ کریں گے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی، تو اس میں یہ نام آیا ہے الباری، تو اس کی انہوں نے شرح کی ہوئی اس میں، جامع الاصول فی احادیث رسول، ورنہ جامع الاصول فی احادیث رسول اس موضوع کی کتاب نہیں ہے کہ آپ شرح دیکھنے کے لیے اس میں جائیں، اس وجہ سے میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں، تو جامع الاصول فی احادیث رسول میں یعنی ابو سعادات رحمہ اللہ نے جو بات لکھی ہے، انہوں نے لکھا کہ هو الذی خلق الخلق لا عن مثال، یعنی الخلق سے ایک زائد معنی آتا ہے کہ بھی الباری کے اندر، کہ اللہ سبحانہ وتعالی الخالق ہے، یعنی اللہ نے سب چیزوں کو خلق کیا ہے، اللہ نے سب چیزوں کو خلق کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ الباری بھی ہے، کیا مطلب ہے، یعنی اس سے پہلے کوئی مثال نہیں تھی، یعنی ہوا جو اللہ نے پیدا فرمائی ہے اس سے پہلے ہوا کے لیے کوئی مثال نہیں ہے کہ اس کو رکھ کر کے ہوا کی جیسی کوئی مخلوق بنائی گئی ہو، یعنی پانی سے قبل ایسی کوئی مخلوق نہیں تھی کہ اس کی مماثل کو رکھ کر کے جو ہے مطلب پانی کو جو ترتیب، پانی کو جو ہے مطلب پتہ نہیں اس کے اندر کتنے اجزاء ہیں، اللہ نے کیسے پیدا کیا اللہ ہی جانتا ہے، تو یہ جو درخت ہے ایک عجیب مخلوق ہے لکڑی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے پیدا فرمایا، اس سے قبل اس جیسی کوئی مماثل چیز تھی کیا اس کو رکھ کر کے، تو اس سے پہلے کوئی چیز تھی تو اس کو کیسے اللہ نے پیدا کیا، سبحان اللہ، تو الباری ہے اللہ رب العالمین، لیکن ایک عجیب بات آپ نے لکھی ہے جو وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ ہی کیوں کہا، وہ ایک عجیب بات ہے جو تقریباً اس تعریف کے اندر ہمیں بات مل جاتی ہے، آپ نے ایک بات یہ بھی لکھی ہے، میں اس وقت سمجھاؤں گا انشاءاللہ، هو الذی خلق الخلق لا عن مثال الا ان لهذه اللفظه من الاختصاص بالحیوان، یعنی الخالق جب کہتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی نے گویا کہ سب چیزوں کا خالق ہے، آسمان کا بھی، زمین کا بھی، لیکن جب کہا جاتا ہے الباری تو وہ مخلوق پیدا کرنا جس کے اندر روح ہے، یعنی انسان، جانور، حیوانات جتنے بھی، چرند پرند، وہی، یعنی درخت کے لیے الباری نہیں آتا ہے،
समझ रहे हैं, दरख्त के लिए अलबारी नहीं आता है या आसमान के लिए, इसीलिए आपने आगे लिखा यानी हम ऐसा कहेंगे कि बरा अल्लाहु अन्नसमा, यानी अल्लाह ने इंसान को मखलूक़ात को इन हयावानात को पैदा फरमाया, व खलक़स समावाति वल अर्ज़, अपने समझाने के लिए लिखा ये, ऐसा नहीं कहेंगे कि बरा अस समावाति वल अर्ज़, नहीं खलक़स समावाति वल अर्ज़ व बरा अन्नसमा, ऐसे कहेंगे कि अल्लाह ने इंसानों के लिए तो बारी का लफ्ज़ आएगा यानी जो दीरू मखलूक हैं, बात वाजी हो गया आपको। तो ये बरा नसमा वाली जो जो ये बात है, हम देखते हैं कि अहादीस में अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु वर्दा, ये उसलूब आप बहुत इख्तियार करते थे। सही बुखारी की एक बड़ी मरूफ हदीस है, यानी काफ़ी जगहों पर लाए इमाम बुखारी ने उस हदीस को रहमतुल्लाह, वो जो हदीस है ना अबू जुहैफा रजी अल्लाह अन्हु, जो वहबल खैर के नाम से मारूफ है, वहबल खैर के मार नाम से मारूफ, सहाबी रसूल है, सिगार सहाबा में से 74 हिजरी सन वफात है उनका, कूफा में जाकर इंतकाल हुआ उनका। जब कूफा में अली बिन अबी तालिब से मुतालिक रजी अल्लाह अन्हु रह रहे के बातें लोगों में आने लगी कि आपके पास वो है जो किसी और के पास नहीं है, अल्लाह के रसूल ने खास वसीयत की आपको, ये दिया वो दिया, बहरहाल वो एक चीज़ है, तो अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु को इसका एहसास हुआ और जो है अबू जुहैफा कहते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु, मैंने अली बिन अबी तालिब से पूछा कि हल इंदकुम यानी अशय मिनल वही, आपके पास जो शरीयत है हमारी किताब सुन्नत उससे ज़ायद भी कोई चीज़ है क्या, मिम्मा लैसा इंद नास, जो लोगों के पास नहीं है महज आप ही के पास है। तो आपने जो उसलूब इख्तियार किया अली बिन अबी तालिब ने रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा कि ला, आपने कहा कि ला वल्लज़ी फलक़ल हब्बा व बरअ नसमा ما أعلمهم إلا فهما يعطيه الله رجلا في القرآن, معروف ہے ان کا وہ جملہ, تو کہاں کہ جو ہے لا والذي فلق الحب والنسمہ, صحیح مسلم کے اندر بھی حدیث آتی ہے کتاب الفضائل الصحابہ وغیرہ, نہیں میں سمجھتا ہوں کتاب الایمان میں وہ حدیث ہے جس میں وہ علی بن ابی طالب نے جو کہا تھا نا رضی اللہ عنہ, آپ علیہ السلام نے مجھ سے بیان کیا ہے کہ مجھ سے وہی محبت کرے گا جو مومن ہے, ما يحبني الا مؤمن وما يبغضني ما وما يبغضني الا منافق, وہ جو حدیث ہے اس حدیث کے ضمن میں یعنی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے انہوں نے کہا یہی اسلوب اختیار کیا کہ والذی فلق الحبہ وبرا النسمہ, پھر اللہ کے رسول کی حدیث انہوں نے سنائی۔ تو برا کے معنی اور الباری کے معنی ہم نے یہ بتلایا آپ کو, قرآن مجید میں بھی ہے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها اے ان نخلقها, تو الباری کا ایک بطور فعل کے استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں وہاں پر سورۃ الحدید کے اندر۔ بہرحال یہ اس کے ایک تعارفی باتیں تھیں جو پچھلے درستوں پر تو ضائع ہو ہی گیا تھا, لیکن اس میں اتنی باتیں بھی ہم نے نہیں رکھی تھیں, اللہ کی توفیق سے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ آنے والے درس میں انشاءاللہ الباری سے متعلق یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف کس طرح سے ہونا چاہیے اور اسے تعبد کیسے ہونا چاہیے اور اس نام کا ہماری زندگی پہ اثر کیسے ہونا چاہیے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ جو میں نے درس کے درمیان میں کہا تھا کہ الخالق الباری المصور کا جو فرق ہے, فرق واضح ہے۔ الخالق بالکل عموم عام معنی میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر چیز کو خلق کیا ہے, چاہے خلق فعلاً ہو یا ارادتاً, یعنی ارادہ بھی ہو تو اس کے اندر خلق کے اندر وہ معنی بھی آ جاتا ہے, اتنی وسعت ہے اس میں۔ اور پھر الباری یہ جو ہے مطلب انسان زیرو سمجھ لیجئے, انسان جن حیوانات ان سب کو پیدا کرنے کے لیے ہی یہ اسم جو ہے بطور خاص استعمال ہوتا ہے, اور اس میں بھی خاص یعنی جس طرح سے اللہ رب العالمین نے پورے جانوروں کو پیدا کیا ہے, لیکن الباری کے اندر وہ الخالق کے اندر معنی آتا ہے۔ الباری کے اندر کیسے معنی آتا ہے, یعنی اللہ رب العالمین نے انسان کو ایک خاص شکل دی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر اس کی ایک جانوروں کی خاص شکل دی, لیکن المصور اس میں مستقل یعنی میرا اپنا وجہ الگ, میرا اپنا چہرہ الگ, آپ کا اپنا چہرہ الگ, آپ کا اپنا چہرہ الگ, آپ کا اپنا چہرہ الگ, حتیٰ کہ جانوروں میں بھی دیکھیں گے تو کتنا ایک باریک سا فرق رہتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بلی ہے, وہ کتا ہے, وہ جانور ہے, ہم ایک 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 نظریے سے دیکھتے ہیں۔ ظاہر بات ہے جو ان کے درمیان ہوتے ہیں, جو ان کو پالتے ہیں یا جو ان کے قریب رہتے ہیں اور جو ان کا بارہا مشاہدہ کرتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ شیر تو ہے لیکن جو ہے کافی فرق ہے ان کے چہروں میں, یہ جو ہے ایک جانور تو ہے, یہ کیڑا تو ہے لیکن کچھ فرق ہے اس میں۔ تو وہ المصور کے اندر وہ باریک معنی آتا ہے کہ جو مکمل نقش کی بات جہاں آتی ہے کہ مستقل ان کا اپنا چہرہ ایسا ہوگا, سبحان اللہ العظیم۔ یہ جو ہے ایک
एक सरसरी तौर पर एक तारुफ था। इंशाल्लाह अपने दर्स में ख़त्म करता हूँ, आने वाले दर्स में इंशाल्लाह अल्लाह सुबहान व तआला का इस नाम का हम तारुफ पेश करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला हमें अल्लाह ताला का तारुफ हासिल करने, पढ़ने, पढ़ाने और उसका तआरुफ हासिल करने और अल्लाह ताला की अला वजहिल बसीरा इबादत करने की अल्लाह में सआदत नसीब फरमाए और अल्लाह सुबहानहु ताला का ये इस्म और दीगर अस्माए हुस्ना सिफात उलिया के असरात अल्लाह ताला हमारे ज़िंदगी पर बदरजा तम रखे। आमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।